جو منا رائے ہو
وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. بلاؤنا اپنے سخی دربار میں, بلاؤنا یا سید یا رسول اللہ, بلاؤنا اپنے سخی دربار میں, جی کہ فن سا ہو
افسوس کے ساتھ آپ کی سماعتوں کی نظر قاری صاحب بہت خوبصورت کلام آپ کو سنا رہے تھے. آستان پہ تیرے سر ہو اجل آئی ہو اور اے جان جہاں پھر تو بھی تماشا ہو. گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ دھرا ہو, گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ دھرا ہو جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا. رموز سرد دل بے دل چے دار. اصل بات یہ ہے کہ دل والے ہی دل والوں کی بات سمجھتے ہیں. دل والے جو رموز سرد دل بے دل چے دانت. ابھی پڑھ رہے تھے بلغ الا کمال ہی, مشہور ربائی پڑھ رہے تھے. آپ کو پتہ ہے یہ کس کی ربائی ہے؟ یہ سعدی شیرازی, شیخ سعدی شیرازی, یہ ان کی ربائی ہے. حضور کی مدح میں تعریف میں لکھا بلغ الا کمال ہی, پھر لکھا کشفت تجا بجمال ہی, پھر لکھا حسرت جمیع و خصال ہی. قلم آگے چلتا نہیں تھا, رک گیا قلم تو سٹاپ لگ گیا. تین دن تک روتے